बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफ़क़त आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। कल APC हुई और आज इमरान खान साहब ने APC के ऊपर बम मार दिया। कल APC करने वाले जो थे उन्होंने कायल किया था इमरान खान साहब की पार्टी के रहनुमाओं को कि आप 3 साल से जो जद्दोजहद करने के ऊपर लगे हुए हैं वो इमरान खान सेंट्रिक जद्दोजहद कर रहे हैं आप। तो अगर आप अपना एजेंडा बड़ा करेंगे, कन्वर्सेशन को ज़रा फैलाएंगे, गुफ्तगू को ज़रा लंबा करेंगे और अपने अगराज़ व मकासद जो हैं वो नेशनल एजेंडे के तौर के ऊपर लेके आएंगे, तो हो सकता है कि जब बातचीत शुरू हो तो सबसे पहला जो आपके हाथ में जो लगे कि जो एक वो क्या कहते हैं ट्रॉफ़ी हाथ में आए, वो ट्रॉफ़ी इमरान खान साहब की रिहाई की शक्ल में आ जाए। तो इमरान खान साहब की रिहाई को आप इतना सर के ऊपर जब चढ़ा के रखेंगे तो आपको कुछ हासिल नहीं होगा जिस तरह 3 साल से आपको हासिल नहीं हुआ। ये बात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ डायलॉग करने वाले और उनको इस बात के ऊपर आमादा करने वाले लोगों ने आज हमारे साथ एक मुलाकात में शेयर की इस्लामाबाद में। तो इमरान खान साहब ने हमारा ये उनके साथ जो थी गुफ्तगू उसमें यही मौक़िफ़ था कि इमरान खान साहब की पार्टी तो को हो सकता है, क्योंकि वो उनके ख़्याल में उनकी पार्टी भी नहीं मान रही थी, क्योंकि वो एक ख़ास माइंडसेट के साथ चलने वाले लोग हैं। उनकी पॉलिटिकल अप्रोच उतनी ठीक नहीं है, क्योंकि इमरान खान साहब की पॉलिटिकल अप्रोच उस तरह से है नहीं है। और इमरान खान साहब इसके ऊपर कभी भी उन्होंने ना शर्मिंदगी का इजहार किया है, ना कभी कुछ सीखने की उन्होंने बात की है, बल्कि वो सिरे से कहते हैं कि मैं तो पॉलिटिशियन हूँ ही नहीं। तो लिहाजा वो उनकी अप्रोच जो है, उनकी जो पर्सनैलिटी है वो एक फास्ट बॉलर वाली है। और चूँकि उसी मेथड के साथ वो ज़िंदगी में जिन कामों को किया उन्होंने उनको कामयाबी मिली, लेकिन वो जो शख्सियत है, वो जो उनका तज्ज़िया कर रही थी, जिन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप को, जो जेल से बाहर है, जो कल APC में बैठी हुई थी, उसने उनको ये बात कह के कायल किया कि सियासत कुछ और चीज़ होती है। ये फास्ट बॉलर की मेंटालिटी के साथ आप सियासत नहीं कर सकते। कभी आप बाउंसर करा रहे हैं, कभी आप वक्की में मार रहे हैं, कभी आप मुंह में दे रहे हैं और विकेट लेने की कोशिश कर रहे हैं। और इमरान खान साहब की सियासत में भी जितनी भी टर्मिनोलॉजीज़ थी वो क्रिकेट से ही मुतल्लिका थी कि एक ही गेंद में दोनों मैं विकटें ले लूँगा, अंपायर उंगली खड़ी कर देगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। छिक्कू भी नहीं हुआ, कद्दू भी नहीं हुआ। तो ये बात जो ये कल सारे जो इकट्ठे बैठे हुए थे, इन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, जिनमें महमूद खान चकजई साहब हैं या और ANP के जो लोग हैं, इन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो जेल से बाहर लीडरशिप है उसको इसके ऊपर कायल करने की कोशिश की। आज हमने ये सवाल किया, कुछ दोस्त थे, कि क्या इमरान खान साहब जो हैं वो राज़ी हो गए हैं मिसाके जमहूरियत के लिए, क्योंकि ये बहुत बड़ी स्टेटमेंट कल आई थी। और कल जब ये स्टेटमेंट आई थी तो हमने आपस में बैठ के, इस फ़कीर ने जो आपके साथ इसी फोरम के ऊपर जो गुफ्तगू की थी उसमें कहा था कि इमरान खान साहब पता नहीं चलने देते हैं कि नहीं चलने देते। तो आज सुबह यही बात हो रही थी उन शख्सियात के साथ जिन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को राम किया। उनसे हमारा ये सवाल था, वही रात जो कल हमने आपस में जो डिस्कस किया था, वही सवाल उनके सामने रखा कि क्या आपने इमरान खान साहब से कोई राब्ता करके उनकी कंसेंट ली है मिसाके जमहूरियत के लिए, क्योंकि उनके यहाँ तो चीज़ों को देखने का वो इतनी वुसअत कल्बी है ही नहीं। वो तो बहुत, जिसको हम कहते हैं ना, प्रिसाइज्ड देखते हैं कि इमरान खान को फ़ायदा कहाँ पे हो रहा है। तो इसका उन्होंने जवाब दिया कि जी हमारी बातचीत हुई है और हमारा ये ख्याल है, डायरेक्ट नहीं हुई बातचीत, ज़ाहिर है किसी ना किसी दरमियाने वास्ते से हुई होगी। उनकी पार्टी लीडरशिप जो जेल से बाहर है उन, या जो उनसे मुलाकातें करते हैं, उनसे हुई होगी। तो उन्होंने कहा कि जी कि हमें ये लग रहा है कि इमरान खान को समझ आ गई। अच्छा, मैं जब वो शख्सियात जो थी जिन्होंने ये APC में इस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कायल किया, मैं बार बार जिसका जिक्र कर रहा हूँ, मैं उनकी तरफ देख के, और साथ में कुछ दोस्त थे, मैं बड़ा हैरान होकर उनकी तरफ देख रहा था। मैंने कहा यार, ये बंदा अपनी फितरत से कैसे बदल सकता है? और ये जो फितरत होती है, ये इससे बदलना बड़ा मुश्किल होता है। पहाड़ अपनी जगह से सरक सकता है, लेकिन कोई बंदा अपनी फितरत से हट जाए, ये बात मानने वाली नहीं होती, ये बात हजम नहीं होती। तो उन्होंने बड़े कॉन्फिडेंस के साथ कहा कि नहीं, अब इमरान खान को समझ आ गई है। ले जी, समझ के आई है कि आज अलीमा बीबी ने जो गुफ्तगू की है जेल से बाहर, उन्होंने कहा है कि जी कि इमरान खान साहब ने ये फ़ैसला किया है, 2-3 इश्यूज़ के ऊपर बात की है। तो जो सबसे बड़ी ख़बर है वो ये है कि इमरान खान साहब ने फ़ैसला ये किया है कि जिन लोगों को नाअहल कर दिया गया है, जिनके यानी ये 9 मई के मुकदमात में जो सज़ाएँ हुई हैं,
शिबली फराज साहब से लेके अहमद चट्ठा, बच्चर साहब, दूसरे तीसरे अब्दुल लतीफ़ साहब, ये जितने लोग जो हैं वो नाअहल हुए हैं, उमर अयूब साहब, वो कहते हैं जी ज़िमनी इंतखाबात में इनकी जगह के ऊपर हमने बंदा कोई नहीं खड़ा करना। इसका मतलब ये है कि ये फिर बाइकाट कर रहे हैं। इसका मतलब ये है कि ये फिर अब सिस्टम से निकलने जा रहे हैं। इसका मतलब मेंटालिटी देखें आप, चेक करें कि बाउंसर मारना है, मतलब कि अगू भावें छक्का बज जाए। जिस तरह इन्होंने ये किया था, पंजाब असम्बली तोड़ दी, और वो जिसको कहते हैं ना कि जी कि वो एक बड़ी कार्रवाई करना, एक बड़ी कार्रवाई के अगली जो यानी जो बैट्समैन है उसको हाथ पाँव की पड़ जाए। केपी असम्बली तोड़ दी, सारी सिस्टम से निकल गए, और जो पॉलिटिशियन थे, जो सियासत को समझते थे, वो एंड तक जो है वो लड़ते रहे कि और मनाते रहे, परवेज़ इलाही साहब, दूसरे तीसरे लोग के सर असम्बलियाँ नहीं तोड़ते होते, अपनी हुकूमतें अपने हाथों से ख़त्म नहीं करते होते, आपको अंदाज़ा नहीं है। और फिर इनको लेने के देने पड़े। जो 3 साल से ये हरकतें कर रहे हैं, इमरान खान साहब ने आज फिर वही हरकत कर दी है। यानी उन्होंने एक तरफ बात ये चल रही थी कि ये सिस्टम का हिस्सा बनेंगे, मिसाके जमहूरियत करेंगे। हालांकि कल आपसे ये जब बात हो रही थी तो मैंने ये कहा था कि ये सारी चीज़ें आपस में टकराव है, इनमें ये एक दूसरे की इज़दाद हैं, ज़िद्दें हैं। यानी कि अगर एक तरफ आप कहते हैं हमने मिसाके जमहूरियत करना, दूसरी तरफ कहते हैं कि 26वीं तरमीम ख़त्म करो। एक तरफ कहते हैं कि जी हमने बैठ के बात करनी सियासतदानों से, तो दूसरी तरफ आप कहते हैं कि 2024 के जो इंतखाबात हैं हम उनको मुस्तरद करते हैं, ये तो 47 की हुकूमत है। फिर आपने बात किससे करनी है, किन शराइत के ऊपर करनी है? ये जो सियासत है, इसको सियासत को पॉलिटिकल साइंस कहा जाता है। ये बाकायदा एक साइंस है। इसके मैकेनिज़्म को समझना, इसको समझ के इसके ऊपर चलना, अमल करना और अपना कोई मकसद जो है उसको अचीव करना, ये सर धौंसने से का नाम सियासत नहीं है कि आप जो है वो बस टकरे मारते रहें, हरकतें करते रहें, कि सर धौंसते रहें, कि हम पंजाबी में कहते हैं कि सिर देंदे रहना है हमें खाम खा। तो जहाँ पर आपका सर नहीं आ सकता वहाँ पर सर देने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। हो सकता है कि आपकी अंपायर की जो उंगली है वही कोई काम कर दे। मतलब मेरे कहने का मतलब ये है कि सियासत मुमकिनात का खेल है, ये नामुमकिन को मुमकिन बनाने का नाम है। इमरान खान साहब को चाहिए ये था कि वो एक दफ़ा फिर जो है वो अपने लोगों को खड़ा करते और लोगों को बताते कि यार पॉपुलैरिटी हमारी है भाई, हमें नहीं आप रोक सकते, हमें आप नाअहल करके निकालेंगे, अहमद चट्ठे को नाअहल करके निकालेंगे, उसकी बीवी जो है वो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमायत से, उसके वोट से, क्योंकि वोट जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का है, क्योंकि जो लोग हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, इमरान खान साहब को पंजाब का खुसूसन मिजाज समझना चाहिए। सर देखें कि जब भी पाकिस्तान के इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ पाकिस्तान या पंजाब का कोई लीडर खड़ा होता है तो पंजाब जो है वो उसके लिए खड़ा हो जाता है। खड़ा किस सूरत होता है? वोट की सूरत में। पकड़े जा रहे थे नवाज शरीफ साहब जब वो कहते थे कि वोट को इज्जत दो। कोई उनका कोई जोड़ था इमरान खान साहब को? तो लोग वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस पर वोट इसलिए देने के लिए तैयार हो रहे थे कि हमें मुस्लिम लीग नून का टिकट मिलेगा अगले इंतखाबात में। लेकिन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने कहा कि जी कि हमने अपना जो पॉलिटिकल कैपिटल है, जो सियासी सरमाया है, हमने उसको नहीं देखना, हमने मुल्क को देखना है, क्योंकि मुल्क बचने वाला नहीं है, डिफ़ॉल्ट हो जाएगा अगर हमने अब हमारी सियासत कुर्बान। ये शहबाज शरीफ साहब कहा करते थे कि हमारी 1000 सियासतें इस मुल्क के ऊपर कुर्बान। तो उन्होंने अपना फैसला किया कि उन्होंने बजाय इसके कि इस्टेब्लिशमेंट को वो कहते हैं कि जी कि देखें हर दफ़ा आप ये काम करते हैं, आप कोई ना कोई तजर्बा करते हैं और उसके बाद कह देते हैं कि जी कि अब आप संभालें, ये मुल्क चल नहीं रहा, बच नहीं रहा, तो अब हमें माफ़ कर दें, अब जो है ना वो आप ही इसका इलाज ढूंढें और आप ही ने जो करना है करें, हमारे हाथ जुड़े ने सर साढ़े। उन्होंने ये वाला काम नहीं किया। उन्होंने कहा कि जी चलें ठीक है, रल मिल के मुल्क को बचाते हैं और बचाने की कोशिश करते हैं। नवाज शरीफ साहब से ये तवक्को थी PDM के बाद कि फौरी इलेक्शन कॉल कर देंगे, लेकिन इलेक्शन कॉल इसलिए नहीं किए गए कि नदीम अंजुम साहब ने ये कहा कि जी कि अगले हफ्ते IMF के साथ मीटिंग है, कौन करेगा मीटिंग? सर निगरान हुकूमत ने कर लेती है मीटिंगें, हो जाती हैं मीटिंगें, लेकिन बहरहाल फैसला पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का था।
تو جو تھی آپ دیکھیں کہ پھر لوگ جو ہیں وہ اس طرح سے سائڈ پہ ہو گئے. پھر یہ کہا جاتا ہے کہ جی 2024 کے جو انتخابات ہیں اس میں لوگ عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے تھے. کیوں کھڑے تھے؟ کیونکہ وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ نعرہ لگا رہے تھے کہ یہ ہو گیا وہ ہو گیا، حالانکہ ان کی کارکردگی صفر. لیکن اس کے باوجود اگر لوگ ان کے ساتھ تھے تو یہ مزاج سمجھنے کی کوشش کریں کہ پنجاب کے لوگ ووٹ ہی ڈالتے ہیں بھائی جان، اور ووٹ ڈالنے کے بعد اگلا کام سیاستدان کا ہے کہ وہ کس طرح چیزوں کو مینج کرتا ہے، کس طرح لے کے چلتا ہے. تو ایک گولڈن چانس ہے ابھی بھی، رجوع کر لینا چاہیے عمران خان صاحب کو اپنی اس بات کے اوپر، اس فیصلے کے اوپر جو علیمہ بی بی نے آ کے سنایا کہ ایک طرح سے وہ بائیکاٹ کر رہے ہیں ضمنی انتخابات کا. اب ضمنی انتخابات کا بائیکاٹ کر کے آپ اپنی پولیٹیکل سٹرینتھ کے لوگ میرے ساتھ ہیں اور آپ جو ووٹر کو روک نہیں سکتے، آپ رزلٹ زیادہ سے زیادہ تبدیل کر سکتے ہیں، اور لوگ جو ہیں وہ سر نظر آتا ہے لوگوں کو، یہ ثابت کرنے کا موقع تھا. اور پھر پارلیمنٹ کے اندر بیٹھ کے ڈائیلاگ کرنے کے لیے یہ موقع تھا کہ آپ اپنی سٹرینتھ دکھاتے، اور پھر جب آپ مساق جمہوریت کے لیے بات کرتے ہیں تو لوگ کہتے حکومت کو، سیاستدانوں کو، پیپلز پارٹی کو، نون لیگ کو، اسٹیبلشمنٹ کو کہ دیکھیں کہ میں ابھی بھی جر کے کھا رہا ہوں، لوگ ابھی تک میرے ساتھ ہیں. یہ آپ نے بکسے تبدیل کر دیے، پیپر تبدیل کر دیے، 47 کر دیا، لیکن آپ کو بھی پتا ہے کہ لوگ میرے ساتھ ہیں، لوگ میرے ووٹ ڈالنے میرے حمایت یافتہ کینڈیڈیٹس کو نکلے ہیں. یہ گولڈن چانس عمران خان صاحب ضائع کر رہے ہیں. بار گیننگ میں پھر پوزیشن آپ کی بڑی بھاری ہو جاتی ہے، آپ کی بات میں دم آ جاتا ہے. لیکن یہ ایک سیاسی عمل ہے، عمران خان صاحب جو ہیں وہ اس سیاسی عمل سے نابلد ہے. اور مجھے تو ہنسی آ رہی ہے ان شخصیات کے اوپر جو کل آج صبح تک کہہ رہے تھے ہماری ملاقات ہوئی اسلام آباد میں، ابھی اسلام آباد سے واپس پہنچے ہیں، تو وہ کہہ رہے تھے نہیں خان صاحب کو سمجھ لگ گئی ہے کہ 3 سال میں تو ان کو کچھ نہیں ملا، لو جی یا گو سمجھ لگی. تو پوائنٹ یہ ہے کہ عمران خان صاحب ایک اور موقع ہاتھ سے ضائع کر رہے ہیں. اور پھر جو دوسرا موقع جو تھا وہ تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کی موجودہ جو جیل کے باہر لیڈرشپ ہے ان کو تو اپنی اپنی پڑی ہوئی ہے وہ عمران، اور چونکہ ان کے بس کی بھی بات اس لیے نہیں ہے کیونکہ عمران خان صاحب ان کو سیاست جو ہے وہ نیشنل ایشوز کے اوپر کرنے نہیں دیتے. سیلف سینٹرک عمران خان صاحب پریسائزڈ کہ عمران خان کو رہا کرو نہیں تو اس ملک کو ہم چلنے نہیں دیں گے. اس مائنڈ سیٹ کے ساتھ کوئی پولیٹیکل عمل تو نہیں ہو سکتا، البتہ کلٹ ضرور پلتا بھی ہے، بڑھتا بھی ہے، چلتا بھی ہے. تو لہٰذا ریاست کے ساتھ اس مائنڈ سیٹ کے ساتھ اس نعرے کے ساتھ تو نہیں لڑا جا سکتا. تصادم اگر کرنا ہے تو وائلنس کا جو لیجیٹیمیٹ پاور ہے وائلنس کی، وہ تو سارے حکومت کے پاس ہوتی ہے، ریاست کے پاس ہوتی ہے. تو میں صرف مدعا یہ رکھنا چاہ رہا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ ہے جو جیل سے باہر ہے وہ کوئی بھی تحریک چلانے میں ابھی تک کامیاب نہیں ہو سکی. ایون کہ عمران خان صاحب نے خود 2 تحریکیں چلانے کی کوشش کی، خود جب وہ جیل میں نہیں گئے تھے، کامیاب نہیں ہو سکے کیونکہ وہ تحریک آئین اور قانون کے لیے نہیں تھی، وہ آرمی چیف کا راستہ روکنے کے لیے تھی، وہ میری مرضی کا آرمی چیف آئے اس کے لیے تھی. تو مطلب یہ کہ کوئی کام جو ہے وہ یہ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان صاحب خود کوئی اپنا ٹارگٹ اچیو نہیں کر سکے. ایک امکان تھا، اور وہ امکان یہ تھا کہ عمران خان صاحب کے بیٹے آتے اور پورے خلوص کے ساتھ اپنے باپ کی محبت میں وہ سر لڑ مڑ بھر پڑتے، لڑ جاتے. مطلب یہ کہ مریم بی بی بھی تو نکلی تھی نا، بے نظیر بھٹو بھی تو نکلی تھی نا، تو بڑا بڑا پوٹینشل تھا. لیکن اس میں بھی عمران خان صاحب کا حوصلہ نہیں پڑا، کام خراب ہو چکا ہے. اور آج جو ہے وہ پہلے جو ہیں علیمہ بی بی انہوں نے جس طرح بات کی آج اپنی وہ بات سے بھی پھر گئیں. اور اب خبریں میں 2 خبریں ہیں کہ جی کہ ان کے بچوں نے ویزا اپلائی کر دیا ہے، اور نئے کاپ ان کے پاس پہلے کہا گیا تھا، اب کہتے ہیں کہ ایک کا گم ہو گیا دوسرے کا مل نہیں رہا. اب وہ نائے کاپ کے اوپر کیوں نہیں آ رہے؟ حکومت کی ذمہ داری ہے، کتنا عرصہ روک سکتے ہیں نائے کاپ کو؟ اگر روکتے بھی ہیں تو یہ تحریک تو کامیاب ہو گئی. سمجھے اس بات کو؟ لندن بیٹھے بیٹھے وہ دونوں بیٹے کامیاب ہو گئے عمران خان صاحب کے کہ یار یہ تو نائے کاپ جو ہے، نائے کاپ ایک شناختی کارڈ کی ایک شکل ہوتی ہے جس کے ذریعے جو پاکستانی شہری ہیں وہ بغیر ویزا لیے پاکستان سفر کر سکتے ہیں. میرے پاس یہ نائے کاپ کے نمبر ہیں یہ دونوں کے بیٹوں کے،
جو سلمان خان ہیں ان کا نائے کاپ نمبر ہے 352022732531 سوری، اور جو قاسم خان ہیں ان کا ہے 352027827607 یہ ان کے پاس نائے کاپ ہیں، اب کہتے ہیں کہ گم ہو گئے ہیں۔ تو علیمہ بی بی جو ہیں وہ اب ان کی باتیں نہیں آپس میں مل رہی، پہلے وہ کہتی تھی کہ تحریک کے لیے انہوں نے آنا ہے، تو شبیر ڈار صاحب نے پوچھا کہ آپ تو کہتی تھی کہ تحریک کے لیے آنا ہے، لیکن خان صاحب نے انہوں نے کہا جی نہیں، میں نے تو کہا تھا کہ ہم تو تحریک چلا ہی رہے ہیں، وہ آئیں گے، لیکن دیکھیں نا وہ رانا ثناء اللہ نے کہہ دیا کہ وہ آئیں گے تو ان کو گرفتار کر لیا جائے گا، تو اب وہ گرفتار تو نہیں نا ہم کروا سکتے اپنے بچوں کو، لوگوں کے بچوں کو مروا سکتے ہیں، اپنے بچوں کو گرفتار کروانے سے ڈرتے ہیں۔ پوائنٹ صرف اس میں اتنا ہے کہ یہ سارے کے سارے مطلب مجھے تو ان کے بچے بھی جھوٹ بولتے ہوئے نظر آئے۔ کل وہ ایک صحافی کے ساتھ کسی انگریز گورے کی انٹرویو دیا کہ وہ ہمارے ابا جی کو 10 لوگ مر گئے ہیں جیل کے اندر، اور جناب وہ کمرہ 4x4 کا دیا ہوا ہے، خدا دا خوف کھاؤ یار، جھوٹ بولنے لگا، سارا خاندان ہی جھوٹا، شرم کریں تھوڑی سی۔ تو بہرحال وہ اپنی جگہ کے اوپر، لیکن ان کے جو بی بی ہیں علیمہ بی بی، انہوں نے کہا کہ جی کہ وہ آئیں گے تو وہ گرفتار کر لیں گے، یعنی کہ گرفتاری کے ڈر سے وہ بیسیکلی جمائمہ بی بی کا یہ فیصلہ لگ رہا ہے کہ بچے جائیں اپنے ابے سے مل کے واپس آ جائیں، اور جائیں بھی ویزے کے اوپر اور بطور برطانوی شہری جائیں۔ نائے کاپ ان کے پاس ہوں گے، اگر نہیں ہیں تو نائے کاپ، اگر ان کا مقصد تحریک چلانا ہوتا ان دونوں بیٹوں کا، تو پھر وہ نائے کاپ کے اوپر آتے۔ پہلی بات یہ کہ نائے کاپ ان کے پاس ہونے چاہیے، کیا تک بنتا ہے، ایک دا گواچ گیا دوجے دا ملدا نہیں۔ چلیں فرض کریں کہ جی کہ وہ گم ہو گیا ہے، تو علیمہ بی بی کہہ رہی کہ انہوں نے نائے کاپ کے لیے بھی درخواست دے دی ہے اور ویزے کے لیے بھی دے دی ہے۔ اب ویزا تو بھائی جان اپنی مرضی ہے نا حکومت کی، دے کہ نہ دے یا نہ دے، اس پر تو آپ کا زور نہیں چل سکتا، لیکن میرا خیال ہے کہ حکومت دے دی کہ ویزا کوئی ایشو نہیں ہے۔ وہ انہوں نے کہا کہ آن لائن انہوں نے اپلائی کیا ہے، لڑکے نے بھی، وہ جو بیٹے ہیں انہوں نے بھی کہا کہ ہم نے اپلائی کیا ہے، رابطہ نہیں کیتا، اپلائی کیتا ہے، تو ابھی تک جو ہے وہ ملا نہیں، پروسیس ہے، وہ پروسیس کے تحت مل جائے گا ویزا۔ میرا خیال ہے کہ کوئی قیامت نہیں آ چلی، ویزا دے دینا چاہیے، ویسے بھی دے دینا چاہیے۔ علیم جو جمائمہ بی بی ہیں اس بات کے اوپر غور کریں کہ وہ نہیں چاہتی کہ ان کے بیٹے نائے کاپ کے اوپر پاکستان جائیں اور جا کے وہاں پر بطور پاکستانی شہری ڈیل ہوں، ان کو پاکستان کی ریاست بطور پاکستانی شہری جو ہے وہ ٹریٹ کرے، وہ ویزا لے کے جائیں برطانوی پاسپورٹ کے اوپر، اور ان کا جو کیا اس کو کہ گارنٹر یا ان کی حفاظت کی اور سلامتی کی ذمہ داری ادھر جو برطانیہ کا سفارت خانہ ہے اس کی ہوگی۔ نائے کاپ فرض کریں، یہ اب اس میں ٹیکنیکل بات کیا ہے، ٹیکنیکل بات یہ ہے کہ وہ اپنے بچوں کو پاکستان کی سیاست کا، عمران خان صاحب کی سیاست کا ایندھن نہیں بنانا چاہتی، سادہ سا جواب ہے۔ اور فرض کریں کہ اگر وہ چاہتے ہیں، یا عمران خان صاحب یا علیمہ بی بی چاہتی ہیں کہ جی کہ بچے آئیں اور آ کے تحریک چلائیں، تو پھر نائے کاپ کو اوپر آتے، اگر نائے کاپ نہیں ہے تو اپلائی کرتے، جس طرح کہ انہوں نے اپلائی کر دی ہے، ویزے نہ لیتے، ویزے اپلائی نہ کرتے، اور اگر حکومت جو ہے وہ نائے کاپ جاری کرنے میں لیتو لال سے کام لیتی تو وہ ادھر بیٹھ کے رولا ڈالتے ہم پاکستان آنا چاہتے ہیں، یہ ہمارا جو حق ہے، پاکستان، ہم پاکستانی شہری ہیں، ہمارا اجرا ہو چکا ہے نائے کاپ کا، نائے کاپ کا مطلب پاکستان کی نیشنلٹی ہے، تو وہ ہمیں بطور پاکستانی یہ لوگ پاکستان میں داخل ہونے سے روک رہے ہیں، یہ خوف زدہ لوگ ہیں، یہ ان کو ڈر لگتا ہے، ان کی ٹانگیں کانپتی ہیں کہ ہم پاکستان آئیں گے تو ایک بڑی تحریک کھڑی ہو جائے گی، لیکن ان کا تو مقصد ہی نہیں ہے۔ یہ تو اگر حکومت ان کو نائے کاپ جاری نہیں کرتی تو وہ تو لندن میں بیٹھے آدھی تحریک انہوں نے کامیاب کروا دی۔ تو مدعا بڑا سادہ سا ہے کہ یہ سب گیمیں ہیں کہ اپنے بچوں کو نہیں کچھ ہونے دینا۔ خدا سر، سیاست تخت اور تختے کی لڑائی کل بھی ہم نے ڈسکس کیا تھا کہ اس میں تو پھر جان جانے کا اندیشہ ہے، یہاں پر جانے گئی نہیں لوگوں کی، مرتضیٰ، بے نظیر بھٹو صاحبہ، ذوالفقار علی بھٹو صاحب، بڑے نام ہے سر، بہت نام ہے۔ تو پوائنٹ یہ ہے کہ مروانے کے لیے لوگوں کے بچے، لوگوں کے بچوں کے خون کے اوپر عمران خان صاحب کو باہر لے کے آنا ہے، یہ جو بھی انہوں نے تحریک شریک چلانی ہے۔
تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کل کی اے پی سی فارغ، ان کے بچوں کی پاکستانی شہری کے طور کے اوپر آمد فارغ، تو لہٰذا پیچھے بچتا ہے فساد اور فتنہ، اور وہ عام پاکستانیوں کے بچوں کے خون کے ساتھ ہی اس میں کامیابی مل سکتی ہے کہ جتنا خون بہے گا اتنا عمران خان صاحب کے لیے فائدہ مند ہوگا، اور عمران خان صاحب اسی صورت باہر آئیں گے کہ جب یہاں پر کوئی 1500 بندہ پھڑک جائے یا پھڑکا دیا جائے اور جناب مار دیا جائے، سڑکوں کے اوپر خون ہی خون ہو، اس صورت میں عمران خان صاحب کے باہر آنے کی ان کو امید ہے، عمران خان صاحب کو لگتا ہے، اور اس کام کے لیے ان کے بچے جو ہیں وہ پاکستان نہیں ہونے چاہیے، یہ کیونکہ رسکی کام ہے نا، تو لوگوں کے بچے جناب لوگ جانے ہم کیا کہہ سکتے ہیں کہ ان کے بچوں کی زندگیاں تو مفت میں ملی ہوئی ہیں نا سر۔ تو بہرحال یہ جناب خبریں ہیں کہ تحریک فارغ، اور عمران خان صاحب کے بچوں کی بطور پاکستان آمد فارغ، اور تحریک چلانے کا امکان فارغ، اور اے پی سی میں مساق جمہوریت کے لیے جو خواب دیکھے تھے وہ بہت جلد ٹوٹ گئے۔ ابھی اے پی سی کے اعلامیے کی سیاہی خشک نہیں ہوئی کہ عمران خان صاحب نے اس کو پر جو ہے وہ پانی پھیر دیا، سادہ الفاظ میں۔ یہ ابھی تک کی ڈیولپمنٹس تھی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔